باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے، حاجی محمد اکرم بھٹے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی منصور امان کا پولیس خدمت مرکز وہاڑی کا اچانک دورہ۔ خدمت مرکز میں لائسنسنگ کیمل اور فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹرز روبینہ عباس اور ڈی ایس پی لیگل محمد اسلم حیات بھی ہمراہ موجود تھے۔ ڈی پی وہاڑی منصور امان نے شہریوں سے پولیس خدمت مرکز میں فراہم کی جانے والی سہولیات کے بارے میں استفسار کیا۔ ڈی پی وہاڑی منصور امان نے پولیس خدمت مرکز پر شہریوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کرنے کے لیے مزید اپ گریڈیشن کی ہدایات دیں۔ ڈرائیونگ لائسنس میں کسی بھی مقصد کے لیے خدمت مرکز آنے والے شہریوں کو بہترین سروس ڈیلیوری فراہم کی جائے۔ منصور امان ڈی پی وہاڑی منصور امان نے پولیس کیفے کا بھی وزٹ کیا اور پولیس اسٹاف کے ہمراہ ریفریشمنٹ کی اور کھانے کی کوالٹی چیک کرتے ہوئے کیفے کی بلڈنگ کے اپ گریڈیشن کے لیے احکامات بھی جاری کیے۔